ماہواری کی ناپاکی کے دوران قرآن شریف کا پڑھنا عام حالات میں جائز نہیں ہے، حافظوں کے لیے گنجائش ہے، طالب علموں کے لیے کچھ گنجائش ہے۔ ہمارے ایک جاننے والی ہیں، ان کے کسی عزیز اپنے گھر میں دو عدد پختہ قبریں تعمیر کر رکھی ہیں، اپنی اور اپنی بیوی کی، جس کی وجہ سے انہیں بہت پریشان رہتے ہیں۔ میاں بیوی دونوں حیات ہیں، کہ ایسا کرنا شریعت کی روح سے جائز ہے؟ برائے مہربانی اس کا مفصل جواب دیں۔ لیکن گھر میں قبر بنانا ویسے ہی جائز نہیں ہے۔ ہر وہ چیز جو کہ مرنے کے بعد آپ کو غم سے باہر نہ آنے دے، وہ ناجائز ہے۔ قبریں قبرستان میں ہی ہونی چاہیے۔